أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر رسول الله صلى الله عليه وسلم نے فرمایا دنیا مومن کے لیے قید خانہ ہے اور کافر کے لیے بہشت ہے یعنی جنت ایمان سے لازم آتا ہے کہ انسان اپنی پوری زندگی میں ان تمام پابندیوں کو اپنی اوپر لازم کرے جو خدا اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر عائد کی ہے، حرام خوری، ظلم، رشوت، بدیانتی، بدغاری، بے حیائی، جھوٹ، دوکھہ بازی، اذیت رسانی، لوٹ کھسوٹ، قتل و غارت گری اور ڈاکہ زنی سے پرہیز کرے اور ان اعلیٰ اخلاق کا مظاہرہ کرے جنہیں خدا کی شریعت نے اپنانے کا حکم دیا ہے، ایسے با اصول اور پابندی احکام زندگی کو قید خانے سے تعمیر کیا گیا ہے، کیونکہ مومن دنیا میں بے لگام زندگی بسر نہیں کرتا ہے، ہر کام کرنے سے پہلے اسے سوچنا پڑتا ہے کہ اس سے اس کا آقا ناراض تو نہ ہوگا، اس کے برعکس کافر کا ذہن اور کردار ان تمام پابندی سے آزاد ہوتا ہے، اس کے یہاں نہ تو آخرت کی زندگی کا کوئی تصور ہے اور نہ خالق کے سامنے جواب دہی کا کوئی احساس ہے، چنانچہ وہ حرام و حلال اور جائز و ناجائز کی تعمیر کے بغیر لذت نفسانی کے سامان اور اپنے بے لگام خواہشات کی تکمیل کرتا چلا جاتا ہے، اسی کو جنت سے تعبیر کیا گیا ہے۔